اعوذ باللہ بن الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی اللہ سیدنا محمد وعلا علی سیدنا محمد بیدد کل زرات میات الفال فرمانتین سورہ بقرہ آیت نمبر دو سار تالیس اب اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ جو بادشاہ اللہ تعالیٰ نے مقرر کیا ہے تعلوت تو اللہ تعالیٰ اب اس کی فضیلت بتا رہا ہے وَقَالَ لَهُمْ نبی ہوں ان نہ آیات آیات ملک ہی کو ملک تابوت و اللہ کہتا ہے یہ جو نبی اللہ تعالیٰ ہے میں, میں نے یہ جو نبی بنایا ہے اس کی نشانی یہ ہے یعنی اس کی خوبی یہ ہے کہ یہ تمہارے پاس وہ تابوت جس میں سکینہ ہے تمہارے رب کا ابو تابود کیا ہے ایک بقصہ ہے و باقیہ تم مماں تر کا آلو بوسا و آلو تحمل اور اس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت ہارون علیہ السلام کے تبرکات ہیں اور جس کے فرشتے اٹھا کے لائیں گے ان نف ظالے یہ ہے وہ نشانی آیا لکم انکل تم مومن اس کے نبی ہونے کی اگر تم ایمان رکھتے ہو تو اب اللہ تعالیٰ ان انہوں نے بڑا اعتراض کیا کہ وہ غریب ہے اس کے پاس کچھ نہیں ہے وہ کیسے وہ ہمارا بادشاہ ہو سکتا ہے تو اس پہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا اس وقت کے نبی نے کہا کہ تم نے مانگا تھا اور میں نے اللہ سے درخواست کی اللہ تعالیٰ نے اسے چنا ہے اب جسے چاہے اللہ اسے چنے لیکن اس یہ یہ تمہارے لیے اچھا ہے نبی یعنی اس کی یہ نشانی ہے کہ یہ ایک بکسا تھا جو تمام پیغمبروں کی جس میں تبرکات تھے اور یہ جو بنی اسرائیل تھے یہ اس سے فائدہ اٹھاتے تھے یعنی جس لڑائی میں بنی اسرائیل جاتے تھے وہ ان کے ساتھ ساتھ ہوتا تھا بکسا اور اس کے برکت سے وہ لڑائی جی جاتے تھے اپنے دشمنوں پہ قابو پا لیتے تھے اور کامیاب ہو جاتے تھے لیکن جب ان میں اختلافات آ گئے اور ان میں خانہ جنگی شروع ہو گئی اور دنیا کی محبت بہت زیادہ بڑھ گئی اللہ کی نافرمانی بہت زیادہ بڑھ گئی تو وہ تابوت ان لوگوں سے غائب ہو گیا <laughs> تو ظاہر ہے وہ تو اللہ کی نشانیاں ہیں اللہ کی وہ ہے تو اب اللہ تعالیٰ نے یہ مقرر کیا تالود کو تو کہا کہ یہ غریب ہے لیکن اس کے پاس جسم بھی ہے اس کے پاس علم بھی ہے اس کے پاس حکمت بھی ہے اور اس کے پاس یہ تابوت جو جس کی تم تلاش میں ہو یہ بھی ہے تمہارے رب کی طرف سے تو اب یہ ہمیں دیکھنا ہے کہ ہمارے لیے کیا ہے یہ دیکھیں یہ اس وقت کے لیے بنی اسرائیل کے لیے یہ چیزیں تھیں اب تو ہمارے پاس ہمارے رسول اللہ علیہ وسلم ہیں ان کی جتنی تبرکات ہیں اب ہمارے لیے اس چیز کی اہمیت ہے اور سب سے ان کی سب سے بڑی ان کی حدیثیں ہیں ہمارے پاس تو اب ہمیں ان کو سمجھنا ہے اور لینا ہے حضور کی ساری نشانیاں جتنی بھی نشانیاں ہیں وہ موجود ہیں حضور کی ایک ایک پوری زندگی کے ایک ایک جو انہوں نے کیا جو کھایا جو پہنا سب کچھ ہر کچھ موجود ہے اب اگر کوئی چاہتا ہے کہ ہمیں اس کی برکات ملے اور اس سے ہمیں فائدہ ہو تو جب تک ہم رسول اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر نہیں چلیں گے اس سن، ان کی سنت کو نہیں لیں گے زبانیں تو نہیں ہو سکتا ویسے تو نہیں ہو سکتا آ, جب عمل اصل چیز ہے تو جب ہمارے دل میں ہمارے آم, آم, عمل نہیں ہے اور ہماری نیت نہیں ہے ان سے ہمارا عشق نہیں ہے محبت نہیں ہے تو یہ چیزیں ہمیں فائدہ نہیں دے سکتی لیکن یہ حقیقت ہے کہ رسول صلی اللہ وسلم خاطر نبی ہیں اور وہ قیامت تک کے لیے ہیں اور وہ حیات ہیں وہ دیکھ رہے ہیں اور وہ ہمارے لیے دنیا آخرت کے لیے ہیں اگر ہم فائدہ اٹھانا چاہیں زبردستی نہیں ہے جو فائدہ اٹھانا چاہتا ہے وہ ان سے کنکشن کر لے گا آگے پھر اللہ تعالی فرماتا ہے اب فلما فصولا تو لو بے جب طالب علیہ السلام اپنے لشکر کو لے کر شہر سے نکلے مقابلے کے لیے تو انہوں نے کہا اپنے قافلے کو اپنے چپائیوں کو ان اللہ مبتلیکم بنہر اب اللہ تعالیٰ تمہیں آزمائے گا ایک نہر سے فمن شری بہ من ہو فلیسا منی جس نے اس میں سے پانی پیا وہ ہم میں سے نہیں وہ ملم یت عم ہو مِنِّي إِلَّا اللہ لیکن جس نے پانی نہیں پیا وہ ہم میں سے ہے مگر معنی طرفہ غور و فتن بے یا لیکن اگر کسی نے چلو بھر پانی پیا تو خیر ف شریب من ہو اللہ قلیلم سب نے پانی پیا او لیکن تھوڑوں نے نہیں پیا فلم جاوزا وہ ہوا وزینہ آمن و ماحو جب وہ اور مومن جتنے لوگ تھے جب وہ ہوئے گئے اسے مقابلہ کرنے کے لیے قالو تو اس کا جو جو فوج تھی جالو تل کی جنہوں نے پانی پیا تھا کہنے لگے طاقت لنا یومان بے جالو تو و اچھا ہمارا ہی طاقت نہیں ہے کہ ہم جالود کی فوج کا مقابلہ کریں کیوں کہ پانے پی کے ان کے پیٹ بھر گئے تھے اب ان میں چلنے کی لڑنے کی ہمت نہیں تھی تو انہوں نے کہا قال الزینہ یا ضنون ملاق اللہ وہ لوگ جن کو یقین ہے کہ ہمیں اللہ سے ملاقات کرنی ہے تو اللہ کہتا ہے کم من فیعت قلیلت غلبت فیعت کثیرت بیجن بہت بہت اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جو اللہ والوں کی ٹولی ہوتی ہے وہ مخالف میں چاہے کتنے ہی بڑی جماعت ہو بڑا ہی ٹولی ہو بڑی جماعت ہو فتح پاتے ہیں اللہ کے حکم سے مومن بل ما صبرین اللہ تعالیٰ صابروں کے ساتھ ہے اب یہاں اس آیت کو ہمیں سمجھنا ہے یعنی اب یعنی ایک امیر ہے اب امیر مقرر ہو گیا کمانڈر مقرر ہو گیا اب کمانڈر کا حکم ماننا ہے اگر ہم کمانڈر کا حکم نہیں مانیں گے تو ہمیں نقصان ہوگا جیسے اس میں بتایا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ تو امتحان لے گا امتحانات ہیں اب اس اس صورت کو ہم اپنے اوپر رکھ کے دیکھتے ہیں کہ ہمیں کیا, کیا کہا کیا کہا گیا ہے ہمیں ہمیں یہ کہا گیا کہ جو تم جس کو چن لو اپنے آخرت کے لیے اپنے اللہ اور رسول سے جڑنے کے لیے جس استاد کو تم چن لو اس کو استاد کہیے پیر کہیے شیخ کہیے جو بھی آپ لوگ نام دیں چن لیں تو اب اس کا کہنا ماننا بہت ضروری ہے اگر ہم کہنا نہیں مانیں گے تو ہم رہ جائیں گے پیچھے رہ جائیں گے پیچھے رہ جائیں گے یعنی دنیا والوں میں ہی رہ جائیں گے آگے نہیں بڑھ سکیں گے اللہ والے نہیں بڑھ سکیں گے متقی و پرزگان نہیں بڑھ سکیں گے تو اب ہی ہر چیز میں مجھے اب دا. اب یہ اب یہاں اللہ تعالیٰ اب مجھے کہہ رہا ہے مجھے رسول صلی اللہ رسولپاسلم کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے کہا اور ہر ولی اللہ بھی ہمیں یہی کہتا ہے کہ اس دنیا کو اس قدر لو جتی تمہیں ضرورت ہے اس سے زیادہ دنیا لو یہ دنیا ایک نہر ہے یعنی اگر آپ آپ مقابلہ آپ کا اپنے سے ہے آخرت کی طرف منہ ہے آخرت کے لیے کوشش ہے جد و جہد ہے محنت ہے تو ہمیں دنیا کی محبت میں مبتلا نہیں ہونا یہ ہے دنیا کی محبت میں مبتلا نہیں ہونا ہمیں اس دنیا کو اسی قدر استعمال کرنا ہے جس قدر ہماری ضرورت ہے رسول پاس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا ایک اس کی طرح جیسے خانے جاتے ہیں اور جتی ہمیں وہاں موڑ پہ بیٹھنے کی ضرورت پڑتی ہے اس سے اس سے زیادہ تو دیر نہیں بیٹھتے فوراً نکل آتے ہیں فارغ ہو کے اسی طرح یہ دنیا کی مثال ہے کہ دنیا میں اتنا ایسے اتنا استعمال کرو اتنا لگاؤ رکھو کہ تمہیں جلد سے جلد اس سے نکلنا ہے اور اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ نکلنا ہے ہمیں جانا ہے اللہ کی طرف جانا ہے تو یہاں ہمیں یہ نکتے بتائے گئے ہیں کہ تمہیں اگر ہم نہیں کریں گے کہنا نہیں مانیں گے جیسے ان لوگوں نے اپنے پیغمبر کا کہنا نہیں مانا تو پھر کیا ہوا ہاں قابل نہیں رہے یعنی دنیا کی محبت میں اتنے غرق ہو گئے پانی انہوں نے اتنا پی لیا اب میں اس کو کہوں گی کہ ہم دنیا کی محبت میں اتنا غرق ہو گئے کہ اب ہمارے لیے مشکل ہے قرآن و سنت پر عمل کرنا ہمارے لیے مشکل ہے یہ امتحانات دینا یہ ٹیسٹ دینا یہ تکلیفیں اٹھانا تو ہمیں چاہیے کہ ہم دنیا سے نکلیں دنیا کی تمام جھگڑوں سے نکلیں یہ ہمیں نکلنا ہوگا اگر ہم نہیں نکلیں گے تو نقصان ہمارا ہی ہوگا اور کسی کا نہیں ہوگا تو یہاں اللہ کہتا ہے کہ لیکن جب جو مومن کی جماعت ہوتی ہے اللہ تعالیٰ اس کا مددگار ہوتا ہے کیونکہ وہ صبر کرتے ہیں برداشت کرتے ہیں درگزر کرتے ہیں معاف کرتے ہیں اور اپنے اس مستقل مزاجی سے اپنے اس راستے پر چلتے رہتے ہیں پکڑے رہتے ہیں اس پر چلتے رہتے ہیں مستقل مزاجی سے تو ایک ٹائم آتا ہے کہ وہ تھوڑی سی جماعت جو مستقل مزاجی سے اللہ اور رسول سے جڑی ہوئی تھی اللہ تعالیٰ اس کو غالب کر دیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو حکمران بنا دیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو دنیا کی نعمتیں آخرت کی نعمتیں سب کچھ اس کو دے دیتا ہے یہ اللہ کہہ ہے تو کیوں کہ اس نے ان لوگوں نے اس راستے کو جو بھی تکلیف آئی اس پہ صبر کیا برداشت کیا درگزر کیا معاف کیا یہ تمام چیزیں ہیں اللہ تعالیٰ صابر ساتھ ہے اور اس راستے میں آئیں گی ضرور یہ تو ہو نہیں سکتا کہ ہمیں مفت میں جنت مل جائے جنت مفت کی نہیں ہے دوزخ مفت کی ہے جنت مفت کی نہیں ہے جنت کے لیے مجھے اپنا تن من مندھن سب کچھ قربان کرنا ہے اور ظاہر ہے قربان مجھے اسی دنیا میں کرنا ہے اور اپنا رہنما مجھے اسی دنیا میں چننا ہے جو مجھے اللہ اور رسول کی طرف لے کے جائے تو اب اس کے سامنے مجھے اس کا کہنا ماننا ہے اب وہ جو کہے گا وہ میں اس کا کہنا میں اس کو نہ عقل سے اس کے کہنے کو نہ میں عقل سے انالائز کروں گی نہ میں اپنے خواہشات سے کروں گی نہ دنیا کے چشمہ استعمال کروں گی نہ لوگوں کو دیکھوں گی نہ رشتہ داروں کو دیکھوں گی نہ اپنے نفس کو دیکھوں گی دیکھوں گی تو اپنے شیخ کو دیکھوں گی اور ان کے حکم کو دیکھوں گی بس اس کے سامنے سر سکتی ہوں یہاں یہ طریقہ بتایا جا رہا ہے پھر اللہ فرماتا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں طریقہ بتا رہا ہے کہ دیکھو ہم نے اگر اللہ کا راستہ چن لیا ہے اور اس راستے پہ ہم چلنے لگے ہیں اللہ کو ہم نے مقصد, مقصد زندگی بنا لیا ہے نیت ہم نے کر لی ہے اللہ کو پانے کی اللہ کے قرآن و سنت پر عمل کرنے کی رسول اللہ علیہ وسلم کو پانے کے لیے تو اب ہمیں چاہیے کہ ہم صبر کا راستہ پکڑے وہ فلمہ برازو دے لے جالوتا و جنو دی وہ جو آم تھے آم آم اس کی قوم تالود کے قوم میں فوج میں جو تھوڑے سے لوگ تھے جنہوں نے تھوڑا سا پانی پیا تھا زیادہ نہیں پیا جو زیادہ پانی پی رہے تھے تو وہ تو رہ گئے وہ تو چل ہی نہیں سکتے تھے اتنا زیادہ انہوں نے پانی پی یہ جب تھوڑے تھے تو یہ جب آئے ج... جالود کی فوج کے سامنے تو انہوں نے اللہ سے دعا مانگی آ... قالو ربنا اف رخ علینا صبرم و صبر اقدام ونسر نہ اب اللہ سے دعا مانگے اے مارے رب ہم پر صبر کا پانی بہا دے یعنی ہمیں اتنا صبر دے کہ ہم اف تک نہ کریں اور ہمیں اپنے اس راستے میں ثابت قدم رکھ مستقل مزاج رکھ اور ہمیں کامیابی دے کافرین پر یعنی غلط نظریوں پر غلط راستے سے سے ہم ہٹ جائیں اور ہم کافروں کو یعنی جو انکاری ہیں قرآن سے ان پر ہم غلبہ پالیں یہ ہے اصل ان پر ہم غلبہ یعنی مشکلات آئیں گی تکلیفیں آئیں گی لیکن ایک ٹائم آئے گا کہ پھر کوئی آپ کے سامنے آ نہیں سکے گا کیوں کہ آپ تو اللہ کے سپاہی بن گئے اللہ کی فوج میں شامل ہو گئے اللہ کے اس میں تو اب تو مدد تو اب اب آپ کے پاس اللہ ہے لیکن اب ہمیں اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے کہ ایسے دعا مانگو کہ اللہ تعالیٰ ہم پر صبر کی ہمیں صبر بے انتہا صبر دے تھوڑا صبر نہیں ہمیں بے انتہا صبر افریق کا مطلب ہے بہا دے یعنی جیسے پانی بہا دیتے ہیں شاور کے نیچے کھڑے ہو جاتے ہیں اسی طرح ہم پر صبر کی نعمت کو بہا دے اور ہمیں ثابت قدم رکھ اور ہمیں کامیابی دے منکرین پر تو ظاہر منکرین پر جو ہیں وہ تو ہمارے ارد ہیں باہر تو نہیں ہے ہم تو کوئی اس وقت اگر دیکھا جائے تو ہمارے عید گرد ہیں سارے لوگ ہیں جو ہمارے نظریے سے اختلاف کرے گا جو اللہ اور رسول ہمارا نظریہ کیا ہے اللہ اور رسول تو جو اللہ اور رسول کو لینا نہیں چاہتا تو ظاہر ہے وہ تو ہمارے نظریے سے اختلاف کر رہا ہے تو وہ ہمارے لیے مشکلات پیدا کرے گا وہ ہمیں تکلیفیں دے گا ہمیں ہمیں پریشان کرے گا ہمارے راستے میں روڑے اٹکائے گا ہر لحاظ سے جیسے بھی اللہ کا حکم ہوگا تکلیف جو آتی ہے سب کچھ اللہ ہی کی طرف سے آتی ہے ہر چیز کے پیچھے اللہ ہی ہوتا ہے اللہ تعالیٰ نے پیچھے اللہ ہے سامنے اللہ تعالیٰ نے مخلوق کو رکھا ہوا ہے اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ ہمارے امتحانات کو لیتا رہتا ہے یہ آپ لوگ نقطہ سمجھیں کہ اگر گھر میں کوئی ایسا پریشان کن لوگ ہیں تو وہ ہمارے لیے فائدے کے کی ہیں کیوں کہ ہمیں وہ تکلیف دے رہے ہیں ہم صبر کر رہے ہیں وہ ہمیں پریشان کر رہے ہیں ہم صبر کر رہے ہیں وہ ہم پہ زیادتی کر رہے ہیں ہم صبر کر رہے ہیں اور ہم خالی صبر نہیں کر رہے ہیں. ہم اچھا اخلاق بھی دکھا رہے ہیں ان کو ہم ان کے ساتھ اچھا برتاؤ بھی کر رہے ہیں ہم ان کو ہر لحاظ سے فائدہ پہنچانے کی کوشش بھی کر رہے ہیں ہم ان کے لیے کوئی کینہ بغض نہیں رکھ رہے ہیں. ہم ان کو ان سے اچھے تعلقات رکھ رہے ہیں اچھی سوچ رکھے ہیں سب کچھ ہاں تو ہمارا کیوں ہمارا مقصد اللہ ہے ہمیں ان لوگوں کو نہیں دیکھنا تو اب اللہ تعالی ہمیں یہ طریقہ بتا رہا ہے کہ اس راستے میں یہ سب کچھ ہوگا لیکن تم لوگوں کو اللہ سے دعا مانگنے چاہیے جو برداشت نہیں کر سکے اسے دعا مانگیں وہ دعا مانگیں اللہ تعالیٰ میں کمزور ہوں مجھے توفیق عطا فرما مجھے صبر عطا فرما مجھے برداشت عطا فرما مجھے توفیق عطا فرما اس راستے میں ثابت قدم رہوں آخری دم تک مرتے دم تک یہ امتحان جاری رہتے ہیں یہ ایک ٹائم کے امتحان نہیں ہوتے یہ مرتے دم تک جائے چاہے آپ کو اللہ تعالیٰ کوئی بھی درجہ دے دے مرتے دم تک رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم آخری وقت تک ان کو لوگ تکلیف پہنچاتے رہے ہمارے لیے مثال موجود ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت علی رضی اللہ عنہ تمام وہ وہ شہید ہو گئے شہید کیوں ہوئے کس نے شہید کیا مسلمانوں نے ان کو شہید کیا حضرت عمر رضی اللہ عنہ شہید ہو گئے کیوں شہید ہو گئے تمام عمر وہ کوشش کرتے رہے ہم اسی طرح حضرت عثمان رضی اللہ عنہ تو کیا یہ سب مشہید ہوئے کیونکہ آخری دم تک یہ مجاہدہ جاری رہتا ہے ہم یہ سمجھیں کہ تھوڑے دن ہم اللہ کا راستہ لے لیا ہے تو تھوڑے دنوں کے بعد ہمارے پاس راطیں اور فضل اور یہ اور وہ سب کوئی مشکلات ختم ہو جائیں گے اور یہ دنیاوی نیبتوں کی بارش شروع ہو جائے گی دنیاوی نیبتیں کوئی اہمیت نہیں رکھتیں اللہ کی محبت کی نعمت سب سے بڑی زیادہ ہے وہ سکون قلب وہ اطمینان قلب وہ قلب سلیب وہ سب سے زیادہ قیمتی ہے وہ اصل یہ قرآن اور سنت کی وہ حکمت اور دانائی اور وہ نقطے سمجھنا یہ اصل فضل ہے آخرت کو سمجھنا آخرت کو جاننا آخرت کے لیے تیاری یہ سب سے بڑی دنیا کوئی حقیقت نہیں رکھتی پھر اللہ تعالی فرماتا ہے فہرم ہوں اللَّهِ اللہ اب ان وہ اللہ تعالی کے حکم سے اللہ کی دیوی طاقت سے وہ لڑے اور اس کو شکست دے دی وقتلا قطع داودا جالودا داود نے جالوت کو قتل کر دیا اب آطا اللہ الملک اللہ تعالیٰ نے اس کو دیا بادشاہی حکمہ دانائی حکمت سمجھ و اللہ مہو مما یشا جو اور ہر کچھ اسے سکھا دیا جو اللہ چاہتا تھا و لول دف اللہ سے اللہ تعالیٰ اسی طرح دور کرتا ہے بادم بادل فسد دل اردو ایک دوسرے سے اللہ تعالیٰ اسی طرح خانہ جندگی کے ذریعے سے دشمن کو لانے دشمن کو لانے اللہ تعالیٰ ان کو جو اللہ کے نافرمان ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ اس پر کسی نہ کسی کو غلبہ دے دیتا ہے یعنی ایسے وہ جو فسادی لوگ ہو گئے ہیں اگر مسلمان بھی ہیں اگر وہ فسادی لوگ ہو گئے اللہ اور رسول کو بھی چھوڑ دیا ہے اللہ اور رسول کے نافرمانی میں لگے ہیں تو اللہ تعالیٰ کسی نہ کسی کو لے آئے گا یا سو کو حکومت سے یا تو اپنے ملک سے ہی کیسے لوگوں کو اٹھا دے گا اور وہاں دنگا فساد شروع ہو جائے گا خانہ جنگی شروع ہو جائے گی یا پڑوس کا ملک ہے یا باہر سے ملک فوج آ جائے گی وہ اس کو تباہ و برباد کر دے گی کہ اللہ کہہ رہا ہے فسادیوں کو اگر میں نہ ختم کروں تو یہ تو کوئی بھی بچے زمین میں پھر فسادیوں سے کوئی جگہ نہیں بچے گی اسی اس لیکن میں میرا طریقہ یہ ہے کہ میں ایک ٹائم دیتا ہوں ہر ایک قوم کو ہر ایک شخص کو قوم کو بھی اور ارفراد کو بھی کیونکہ اللہ نے انسان کو اپنے لیے پیدا کیا جب تک وہ اللہ اور رسول کے حکم کے مطابق نہیں چلے گا اللہ تعالیٰ اس کو ٹائم دیتا رہے گا, ٹائم, دیتا رہے گا. جب اللہ کے اس کا ٹائم پورا ہو جائے گا تو ضرور کچھ نہ کچھ ہو جائے گا اب جیسے مثال پہلی جنگ عظیم پھر دوسری جنگ عظیم اب یہ تیسری جنگ عظیم کی تیاری ہو رہی ہے یہ کیا ہے یہ یہی اللہ کا طریقہ ہے کہ سب فساد ہو گیا مسلمان بھی فساد ہی ہے اور نان مسلم بھی سب فسادی ہے اب اللہ تعالیٰ کس کو قلبہ دیتا ہے کس کو بڑھاتا ہے یہ اللہ کا کام ہے یہ اللہ کو معلوم ہے لیکن مجھے یہ سمجھنا ہے اس میں کہ میں کیوں فساد کروں میرے پاس جب قرآن ہے رسول پاس وسلم ہے تو مجھے تو فسادی فساد ہو رہی نہیں ہے نہ مجھے اپنی زندگی میں انفرادی زندگی میں فساد ہو رہا ہے نہ مجھے مولک کے طور پہ فساد ہونا ہے مجھے تو اللہ اور رسول کا راستہ لینا ہے کیونکہ اللہ نے مجھے اللہ تعالیٰ کو فساد نہیں پسند تو فساد کے لیے نہیں پیدا کیا اللہ نے مجھے پیدا کیا اپنے لیے اور اپنے لئے کو پہچاننے کے لیے جاننے کے لیے اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک رہنما رسول صلی وسلم دیے اور اپنا پیغام بھیجا قرآن کی شکل میں اب جو بھی لے لے گا وہ کامیاب ہو جائے گا دنیا آخرت دونوں میں وہ بادشاہ دنیا کا بھی بادشاہ آخرت کا بھی بادشاہ لیکن جو نہیں لے گا چاہے وہ انفرادی ہے چاہے وہ قوم ہے جو نہیں لے گا اللہ تعالیٰ کچھ عرص اللہ کے پاس وقت معلوم ہے کہ کون حد سے زیادہ گزر گیا ہے اب اس کی سر کو بھی ضروری ہے اب اس پہ ہتوڑا بسانا ضروری ہے تو اس طرح اللہ تعالیٰ یا تو اندرونی ہتوڑے برسا دیتا ہے یہ باہر والوں کو لے کے آ کے اللہ تعالیٰ کر دیتا ہے مثال آپ کے پاس یہ تمام لڑائیوں کی ہیں عرب ملکوں میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ بھی آپ لوگوں کو معلوم ہے اللہ کہتے ہیں یہ اللہ کا فضل ہے یہ اللہ کی رحمت ہے عالمین پر سب لوگوں پر کیوں کہ اگر ساری دنیا فساد ہو جائے تو تو رہنے کی جگہ ہی نہ ہو سانس لینا ہی مشکل ہو جائے تو اللہ تعالیٰ کچھ عرصے کے بعد اس کے جو سے زیادہ گزر جاتا ہے اللہ کے نزدیک تو اللہ تعالیٰ پھر اس کی پکڑ کراتا ہے کسی نہ کسی طریقے سے اللہ کے لیے مشکل نہیں ہے ایک ایک بھائی فسادی دی ہے اس وہ صحیح نہیں ہو رہا صحیح نہیں ہو سکتا وہ دوسرے بھائی کے ذریعے اس کو مار پڑوا دے دوسرے بھائی کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ وہ کروا دے یہ اللہ کو معلوم ہے تو ایک مسلمان ملک انتہائی فسادی ہے ہر ملک ہر اسلامی ملک میں وہ فساد پھیلاتا ہے تو اللہ تعالیٰ کسی نہ کسی کو لے آئے گا جو اس اس فسادی شخص کو ختم کروا دے گا تو اگر اللہ ایسا نہ کروائے تو ساری دنیا میں اگر اس طرح نہیں ہوتا تو اب تک تو دنیا ساری فسادی ہوتی ہے اور لڑائی جھگڑا ہے تو یہ تو اللہ تعالیٰ کا یہ طریقہ ہے اللہ رہا ہے یہ میرا فضل ہے لوگوں پر کہ میں تم پر سے وہ فسادی لوگوں کو دو... اب اس کو اس میں ایک اور باریک نکتہ نکلتا ہے وہ یہ کہ گھر میں ہمارا گھ... مشترکہ گھر ہے بات ہوتی ہے کسی کی آتے ایسی ہوتی ہیں مرد کی ہوتی ہیں عورتوں کی ہوتی ہیں تو ہر وقت دنگ فساد دنگ فساد شور شرابہ یہ وہ گھر میں سکون نہیں کسی نہ کسی کوئی نہ کوئی چیز تو اللہ تعالیٰ جو اللہ والے لوگ ہوتے ہیں جو اللہ کی طرف راغب ہوتے ہیں اور تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے کوئی نہ کوئی اسباب نکال دیتا ہے یا تو اس کو اتنا صبر دیتا ہے برداشت دے دیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو درگزر کا مادہ دے دیتا ہے جب تک اللہ تعالیٰ نے اس گھر میں اس فیملی میں اس کو رکھنا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو رکھتا ہے اور یہ ساری اس کے لیے آزمائشیں ہوتی ہیں یہ سارے اس کے امتحانات ہوتے ہیں اب جب اللہ تعالیٰ چاہے گا تو ہو سکتا ہے اسی کو ان لوگوں پہ سوار کروا دے یا اللہ تعالیٰ اس کو الگ کر دے یہ باریک نکتہ نکلتا ہے یہ ہم عورتوں کے لیے میں کہہ رہی ہوں اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے آیت اللہ نہ تو علیہ کا بالحق وََََََََََََََََََََََََََََََََ المرسلین اللہ, من اللہ کی آیتیں ہیں جو جتنا اب تک ہم نے دو پارے پڑھے یہ سب اللہ کا پیغام ہے یہ سب اللہ تعالی اور یہ حق ہے ایک ایک بات حق ہے ان اور رسول پاہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہمیں یہ پہچایا گیا ہے حضور کے ذریعے سے یہ سب کچھ اب اس پہ اگر ہم عمل نہیں کریں گے اور ان آیتوں کے مطابق ہم اپنی زندگی کو نہیں گزاریں گے تو ہم اپنے پہ ظلم کریں گے اور یہ یہ پورا قرآن ہمارے لیے ہماری زندگی پیدائش سے لے کر موت تک کے لیے عمل کرنے کا ایک لائے عمل ہے اس کو ہمیں سمجھنا ہے جاننا ہے اس میں غور و فکر کرنا ہے تدبر کرنا ہے سوچنا ہے اپنے متعلق اوروں کو مت دیکھیں اوروں کو دیکھیں گے تو کچھ فائدہ نہیں ہے کسی اور مسلمان کو بھی مت دیکھیں آپ دیکھیں اگر آپ کے پاس کوئی شیخ ہے استاد ہے اس کو دیکھیں نہیں تو آپ اپنے آپ خود غور فکر کریں تدبر کریں کہ میں کیسے اس تمام مشکلہ سے نکل سکتی ہوں اور دوسرا کیسے مجھے مجھے اللہ نے کیوں پیدا کیا ہے کس مقصد کے لیے پیدا کیا ہے میں, میں اس دنیا میں کیوں آئی ہوں مجھے عورت کیوں بنایا ہے اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ ہاتھ پیر آنکھیں اسے سب کچھ کیوں دیا ہے میں کہاں جاؤں گی کیا ہوگا میرے ساتھ یہ تمام چیزیں سوچنے کی ہیں اور یہ دو سپارے اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتا دیا اس میں ایک ایک آیت جو ہے وہ اللہ کا پیغام ہے رسول پاس کے ذریعے مجھے پہنچا اور اس پہ مجھے ظاہری بات نہیں ہر لحاظ سے عمل کرنا ہے فائدہ کس کو ہوگا مجھے رسول پاس وسلم کو نہیں ہوگا نہ اللہ کو فائدہ ہوگا تو کوشش کرنی چاہیے کہ ہم قرآن کو سمجھے جانیں اور اس کے مطابق عمل کرے ربرعت سنتا ہوں صنعتوں عذاب